حکومت پنجاب کی طرف سے کرونا کے لیے ایک نئی تدابیر آئی ہے جو کہ مجھے ابھی ابھی ملی ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہ اپنا اسے فرض سمجھ کر سبھی دوستوں تک پہنچا دوں کہ اس سے حفاظت، بچنا اور یہ کیا چیز ہے، کیا ڈیٹیلز، اس کے بارے میں ساری ڈیٹیلز جو ہے وہ ایک گروپ بنایا گیا ہے اس کا کہ کرونا کیا چیز ہے، کیا سسٹم ہے اس کا، کیسے یہ پھیلتی ہے، کیسے روکے گی، آپ اس سے کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تو ساری ڈیٹیلز جو ہے نا وہ انہوں نے ایک گروپ بنا دیا ہے کرونا کے نام سے، تو تقریباً بڑے بڑے ڈاکٹرز جو ہیں نا انہوں نے مل کے یہ گروپ بنایا ہوگا، تو میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں آپ لوگوں تک یہ بات پہنچاؤں۔ ویسے تو سبھی لوگوں تک ویسے پہلے پہنچ چکی ہوگی، مگر جن تک نہیں پہنچی ہوگی تو ان تک یہ بات لازمی پہنچ جانی چاہیے کہ یہ کیا سسٹم ہے۔ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ حکومت پنجاب کی طرف سے یہ ایک گروپ بنایا گیا ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان واٹس ایپ ہیلپ لائن کیوڈ کرونا، جیسے کہ وہ سارا سسٹم ہو گیا۔ یہاں پہ میسج لکھا ہوا ہے، تو جیسے میسج پہ کلک کرتے ہیں تو میسج میں پہنچ جاتے ہیں، جیسے ویو بزنس پہ کلک کریں گے تو ویو بزنس میں چلے جائیں گے، اور اس کے بعد نیچے والی یہ اس کی ساری ڈیٹیلز ہیں جو کہ آپ یہاں سے ریڈ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے ہیلپ لائن دی ہے کہ کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی ٹینشن، کوئی بھی پریشانی ہو تو آپ لوگ بنا گھبرائے، اگر چاہے جنگل میں بھی ہیں آپ کے پاس تھوڑا سا نیٹ ہے، تو اگر آپ نے یہ گروپ آپ کے پاس ہے تو آپ ٹینشن نہ لیں، تو اس سے ساری معلومات لے سکتے ہیں کہ آپ کو اگر ہو گیا تو آپ یہ کریں، اگر نہیں ہوا تو یہ کریں، اگر کوئی اور حفاظت وغیرہ کوئی بھی سسٹم چاہیے تو آپ اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو ابھی یہ جو ہے نا میسج پہ کلک کر کے بھی دکھا دیتا ہوں کہ یہ کیسا سسٹم، کیسا گروپ ہے۔ تو یہاں میسج پہ میں ابھی کلک کرتا ہوں تو آپ کے سامنے یہ کلک ہوا، تو یہ پہلا میسج تھا، یہی آ جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہائی کریں گے، تو ساری ڈیٹیلز آپ کے سامنے یہ رکھ دیتا ہے کہ یہ چیز ہے۔ وہ پوچھتا ہے کہ آپ کون سی لینگویج میں اس کے بارے میں ڈیٹیل جو ہے جاننا چاہیں گے، تو میں نے ویسے پہلے دو کر دیا کہ انگلش میں، تو پھر میں نے کہا کسی کو سمجھ آئے نہ آئے، تو اسی لیے پہلے دوبارہ پھر میں نے ایک پہ کلک کیا تو اردو لینگویج جو ہے چوز کی، تو وہ اس کے بارے میں ساری ڈیٹیل بتا رہا ہے۔ تو جیسے جیسے اس کے بارے میں جس کو جو بھی چیز چاہیے کہ کووڈ 19 کیا ہے، کرونا وائرس کی علامات کیا ہیں، میں کرونا وائرس سے کیسے محفوظ رہ سکتا ہوں وغیرہ، یہ میرا خیال ہے کہ مجھے کرونا وائرس ہو گیا ہے تو میں کیا کروں وغیرہ، ساری ڈیٹیلز جو بھی آپ کو چاہیے اس گروپ کے اندر سبھی جواب آپ کو مل جائیں گے۔ تو جو آپ کرنا چاہیں، مطلب کہ کوئی بھی آپ کو ٹینشن پریشانی ہو رہی ہے متعلق کرونا کے، کیونکہ یہ وہ بیماری ہے جو کہ بہت زیادہ پھیل چکی ہے، تو اس کا علاج بھی ابھی ممکن نہیں ہو سکا، بہت ٹینشن پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے ہمیں، تو آپ اس سے بچنے کی تدابیر، اور اگر کسی بھائی یا کسی بھی فرینڈز کو ہو گیا ہے، خدا نہ خواستہ اگر کسی کو بھی ہو گیا ہے تو وہ اس سے اپنا مفاد مطلب حاصل کر سکتا ہے، اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے، کوئی تدابیر وغیرہ ساری جو ہیں وہ ڈیٹیل اس میں دی ہوئی ہیں۔ تو میں ایسا کرتا ہوں کہ جو یہ گروپ کا لنک ہے نا میں اپنے ڈسکرپشن میں چھوڑ دیتا ہوں، تاکہ جس بھائی کو میری یہ ویڈیو ملے تو وہ گروپ یہاں سے جوائن کرتا جائے اور اپنی مشکل کو آسان کرتا جائے، تاکہ اسے کوئی ٹینشن نہ ہو۔ جیسے کہ فار ایگزامپل ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ کووڈ 19 کیا ہے یا کرونا وائرس کے علامات کیا ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کیسے ہوگا، یا کسی کو ہو گیا تو اسے پتہ نہیں چل رہا کہ یہ کیا ہے، تو ساری ڈیٹیل اس کے اندر سے بندہ پتہ کر کے بھی اپنے آپ کو سیو کر سکتا ہے اور اپنی فیملی کو بچا سکتا ہے، اور کسی بھی ٹینشن پریشانی کا سامنا کرنے سے پہلے اس کو چاہیے کہ وہ یہ گروپ جوائن کر لے، اور چھوٹی مشکل آنے پر وہ اس گروپ کو جوائن کرے اور ایس ایم ایس کرے۔ انشاءاللہ پاکستان گورنمنٹ کی طرف سے یہ گروپ بنایا گیا ہے، تو انشاءاللہ اس سے بھرپور فائدہ ہوگا، اسپیشل فار یہ پاکستانیوں کے لیے ہے، تو انشاءاللہ سبھی لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور ایک دوسرے کو بچائیں گے اس کرونا وائرس کے عذاب سے۔ تو سبھی فرینڈ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس گروپ کو جوائن کر لیں، میرا اس میں تو کوئی فائدہ نہیں ہے کہ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس گروپ کو جوائن کر لیں تو مجھے یہ ملے گا وہ ملے گا، وہ نہیں، کہ ایک ایز اے انسانیت میں آپ کو یہی اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ کسی کو بھی ہو جاتا ہے تو اس کی فیملی تو سمجھو ختم ہی ہو گئی، جیسا کہ آپ سن رہے ہیں کہ اتنی ڈیتھ ہو چکی ہے، یہ ہے وہ ہے، تو احتیاط ضروری ہے۔ تو سبھی فرینڈ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس گروپ کو جوائن کیا جائے جلد از جلد اور اس سے فائدہ اٹھایا جائے، اس کے بارے میں جانچ پڑتال کی جائے کہ یہ کیا چیز ہے، اس کے بارے میں ہم کیسے ڈیٹیلز وغیرہ پتہ کر سکتے ہیں۔
तो सामने ही ऊपर ये कॉल का ऑप्शन भी बना हुआ है इमरजेंसी सिस्टम में, और वीडियो कॉल का ऑप्शन भी बना हुआ है कि वीडियो कॉल करके भी आप उन्हें दिखा सकते हैं कि मेरी ये सूरत हाल है वगैरह वगैरह। तो जैसे भी कोई भी टेंशन परेशानी हो तो इस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी मुश्किल को हल कीजिए, और दूसरे फ्रेंड्स तक भी इसकी रसाई कीजिए ताकि आप लोगों को कोई मुश्किल परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो फ्रेंड्स, मेरा ये हक था कि आप लोगों तक इस बात को पहुँचाऊँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गॉड ब्लेसेस, अल्लाह निगेबान, अल्लाह हाफिज़।